لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تقع عليكم الفتن كقطع الليل المظلمة، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، ويبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم حضرات، خدا پاک نے پوری انسانیت کو پیدا کرنے کے بعد انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے اپنے پیغامات اپنی کتابوں کی شکل میں نازل کیے. بڑی بڑی کتابیں اور چھوٹی چھوٹی کتابیں جن کو صحیفے کہا جاتا ہے، مختلف انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کے اوپر کتابوں کو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا، صحیفوں کو اتارا، جن میں سے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے صحیفوں کا تذکرہ تو قرآن پاک کے اندر موجود ہے. اور چار بڑی کتابوں کو نازل کیا، ان میں سے آخری کتاب حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو دے کر دنیا کے اندر مبعوث فرمائے. اللہ تعالی منصف کائنات ہے، پوری انسانیت بلکہ پوری کائنات کے ساتھ انصاف کرنے والا ہے. تو منصف کا تقاضا یہ تھا کہ جو پیغام بھیجے، جو طرز زندگی کا اصول بیان کرے، اس کے اندر ساری مخلوق کے ہر طبقے سے متعلق احکام ہو، ہر طبقے کے ہر حال سے متعلق ہو، ہر طبقے کے ہر مسئلے سے متعلق واضح رہنمائیاں ہو. تو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن پاک کو ایک کامل دستور حیات بنا کر دنیا کے اندر نازل فرمایا. اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا: انا آخر الانبیاء وانتم آخر الامم. یہ قرآن یہ صدا قیامت تک رہنے والا ہے، میں آخری نبی ہوں اور تم آخری امتی ہو، اس کے بعد کوئی اور کتاب نہیں اترنے والی، کوئی اور نبی دنیا میں آنے والا نہیں ہے، یہی کتاب قیامت تک آنے والی ساری مخلوق کے لیے رہنما ہے اور راہ ہدایت کا ذریعہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جب اعلان نبوت فرمایا تو وہاں پر لوگوں کی مختلف جماعتیں بن گئیں. کچھ لوگوں نے، جن کو اللہ تعالیٰ نے سعادت سے نوازا تھا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی دعوت پر، لبیک کہا اور منکرین سامنے آئے، کسی نے قرآن پاک کا انکار کیا اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت کا انکار کیا، کوئی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو جادوگر، کوئی مجنون دیوانہ، کوئی کاہن، پتہ نہیں، مختلف جو جس کو سمجھ میں آیا اپنی حفوات منہ سے نکالتا رہا.
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مذاق اڑایا گیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایذائیں تکلیفیں پہنچائی گئی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں کو تکلیفیں پہنچائی گئی، شہر بدر کیا گیا، دو ڈھائی سال تک سوشل بائیکاٹ کیا گیا، ہر طرح سے اس اسلام کو نقصان پہنچانے اور اسلام کے ماننے والوں کو نقصان پہنچانے اور اس قرآن عظیم کو جھٹلانے اور اس کا انکار کرنے اور قرآن عظیم کو لے کر آنے والے نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے اور آپ کی نبوت کا انکار کرنے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی شریعت کو باطل قرار دینے کی ہر طرح کی کوششیں کی گئی، لیکن الاسلام یعلو ولا یعلا علی، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اسلام تو سربلند ہونے کے لیے آیا ہے، دوسرا کوئی مذہب اس کے اوپر غالب نہیں آ سکتا، غالب ہونا تو اسلام ہی کو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور، دین اسلام، قرآن پاک، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی دعوت کو یہ اپنے منہوں سے پھونک کر بجھا دیں۔ اللہ فرماتا ہے واللہ متم نوری، اللہ اپنے نور کو تام کرنا چاہتا ہے، اللہ اپنے نور کو کمال تک پہنچانا چاہتا ہے، دنیا کے ہر کچے پکے گھر کے اندر اس نور ایمان کو داخل کرنا چاہتا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک ایمان دنیا کے ہر کچے پکے گھر کے اندر داخل نہ ہو جائے۔ تو اسلام یہ ایک آفاقی مذہب ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، جتنے عالم ہیں، جتنی مخلوقات دنیا میں پیدا ہوگی، ہو چکی ہے، ہو رہی ہے، ساری مخلوق کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سراپا رحمت ہے، تو جتنی مخلوق قیامت تک آئے گی ساری مخلوق کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر اور نبی ہے، اور آپ کی لائی ہوئی شریعت، آپ کا لایا ہوا دین، آپ کا لایا ہوا پاک کلام، یہ سب کے لیے اصول اور دستور کی حیثیت رکھتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک زمانے ہی میں اسلام کے خلاف سازشیں رچی جانے لگی، فتنوں کا سلسلہ شروع ہو چکا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا کہ فتنے تم پر ایسے امڑ پڑے گے جیسے رات کی سیاہی بالکل گھٹا تو تاریکی تاری کر دیتی ہے۔ ایک فتنہ ابھی ختم ہوا کہ نہیں کہ دوسرا فتنہ نکل آئے گا، ایک شام ابھی فتنہ ختم نہیں ہوا کہ دوسری صبح شروع طلوع ہونے سے پہلے دوسرا فتنہ نظر آئے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، آدمی کی حالت یہ ہوگی کہ صبح میں ایمان والا ہوگا اور شام ہوتے ہوتے کافروں کی صف میں جا کے کھڑا ہوگا۔ ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، اور شام میں ایمان والا ہوگا اور صبح ہوتے ہوتے وہ کافروں کی صف میں جا کے کھڑا ہوگا۔ ویبیع المرء دینہ بعرض من الدنیا، آدمی دنیا کے گھٹیا سامان کے بدلے میں اپنے دین اور اپنے ایمان کو بیچے گا۔ دنیا کی لذات، دنیا کی خواہشیں اور دنیا کی رنگ، دنیا کا رنگ اور دنیا کی رونق، اس کی زینت آدمی کو متاثر کرے گی۔ اللہ کا لایا ہوا کلام، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات، آپ کے احادیث مبارکہ، آپ کے ارشادات اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک سیرت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت، ان تمام چیزوں سے قطع نظر کرتے ہوئے آدمی دنیا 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 کی چکر میں پڑا رہے گا۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کے قریب وہ دور آئے گا جب شراب کو دوسرے نام سے فروخت کیا جائے گا، جب گانا بجانا عام ہو جائے گا، جب لوگ
زکات کو تاوان سمجھنے لگے گے جب امانت کے مال کو مال غنیمت سمجھا جانے لگے گا جب آدمی اپنی بیوی کی بات مانے گا اور اپنی ماں کو ذلیل کرے گا جب آدمی اپنے دوست کو قریب کھینچے گا اور اپنے باپ کو دور کرے گا تو سمجھ جاؤ قیامت آ گئی یعنی بے شمار علامتیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت کی لوگوں کے سامنے بیان فرمائی کہ یہ علامات یہ حالات رونما ہونے والے ہیں یہ قیامت کے قریب ہونے کی علامت ہے اللہ تعالیٰ نے تو یہ واضح طور پر فرما دیا کہ قیامت آنی طے ہے دنیا کے بنانے والے نے یہ کوٹ کر دیا وہاں پر کہ دنیا یہ دار فانی ہے اس کو ختم ہونا ہے اس کے بعد دار بقا ہے ہمیشہ رہنے والی ایک جہاں بسائے گا اللہ تعالیٰ تو دنیا کی زندگی کیا ہے کتنی ہے آدم علیہ السلام سے لے کر اور آدم علیہ السلام سے پہلے فرشتوں کو رکھا جنات کو دنیا کے اندر پیدا کیا کتنے ہزاروں سال گزر گئے اس کا حساب کتاب نہیں اور کتنے اور باقی ہے دنیا کی عمر میں سے یہ اللہ تعالیٰ کے علم ہے وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ کس کو کب موت آئے گی کل کو کیا کرے گا کہاں جا کے مرے گا قیامت کب قائم ہوگی اس کی کوئی حتمی شکل اللہ تعالیٰ نے کوئی حتمی تاریخ نہیں بتائی کہ فلاں مہینے کی فلاں تاریخ میں فلاں سال میں قیامت برپا ہوگی نہیں انسانیت کا امتحان رکھا ہے کہ بن دیکھے میری ربوبیت کو ماننے اور میرے نبی کی لائی ہوئی تعلیمات کو ماننے میں بندہ کتنا کھرا اترتا ہے قیامت کے آنے سے پہلے اس کے آنے کی تیاری کرنے کا جب حکم دیا گیا ہے تو بندہ ہر آن قیامت کا انتظار کرتا ہے یا دنیا کی لذتوں میں غرق ہو جاتا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے تو یہ فرمایا من مات فقد قامت قیامته جس شخص کا انتقال ہو گیا بس اس کے قیامت کا تسلسل وہاں سے شروع ہو گیا اس کے اعمال کا سلسلہ بند ہو گیا آخرت کی منازل اس کی شروع ہو چکی تو یہ سارے وہ فتنے ہیں جو داخلی طور پر ہیں جو اسلام کے ماننے والوں کے اندر داخلی طور پر یہ فتنے رونما ہوں گے شراب عام ہو جائے گی جوا عام ہو جائے گا زناگری عام ہو جائے گی زکات کو تاوان سمجھا جانے لگے گا مال غنیمت امانت کو مال غنیمت سمجھا جانے لگے گا بہت ساری تفصیل لمبی فتنوں کی فہرست گنائی گی جب مال کو اپنی جاگیر سمجھا جائے گا جب ماں کو ذلیل کیا جائے گا ماں کے ساتھ بدسلوکی کی جائے گی جب بد کردار اور بد اخلاق لوگ قوم کے سردار بنا دیے جائے گی قوم کا سردار ان میں سے سب سے بڑا بزدل آدمی ہوگا جس کے شر کے خوف سے لوگ اس سے ڈرنے لگیں گے اور اپنی زبان بند رکھا کریں گے یہ سارے داخلی فتنے ہیں ان کے واقع ہونے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا منشا یہ ہے کہ لوگ ایسے زمانے کے اندر اپنے آپ کو ان فتنوں سے بچانے کی کوشش کریں ان فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی فکر کریں ان داخلی فتنوں کے ساتھ ساتھ خارجی فتنے بھی اسلام کے اوپر حملہ آور ہوتے رہے ہیں اور قیامت تک خارجی فتنے اسلام پر حملہ کرتے رہے ہیں چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک دور میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اخیر عمر میں اسلام کے خارجی فتنے شروع ہو چکے تھے مسلمہ کذاب نے اپنی نبوت کا اعلان کر دیا اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس اپنا بدبختانہ پیغام بھیجا کہ میں اور آپ نبوت میں 50-50% کے شریک نعوذ باللہ من ذلک پھر دوسری طرف سجع بنت حارث ایک عورت نے نبوت کا دعویٰ کر دیا اور یہ سلسلہ نبوت کے دعووں کا چلتا رہا پھر خلافت راشدہ کے ختم ہونے کے وقت میں سبائی فتنہ عروج پہ آیا
اور اس شیعہ فرقے کی بنیاد پڑی، پھر معتزلہ آئے، خوارج آئے، مجسمہ آئے، کرامیہ اور مشبہہ، بہت سارے فرقے اس زمانے میں بھی آئے، ظاہریہ فرقہ آیا. ہر دور میں فتنے خارجی طور پر اسلام کو کمزور کرنے کے لیے آتے رہے، اور آج کے زمانے میں قادیانیت کا فتنہ، شکیلیت کا فتنہ، ریاض احمد گوھر شاہی کا گوھر شاہیت کا فتنہ یہ دنیا کے اندر بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، اور ہمارے شہر حیدرآباد کے اندر فیاضیت کا فتنہ، اللہ اس کے شر سے لوگوں کو محفوظ رکھے، بہت تیزی کے ساتھ جنوبی ہند میں تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے. گوھر ریاض احمد گوھر شاہی اتنا بدبخت، جس نے صوفیت اور پیری مریدی کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کو نقصان پہنچانے کا ٹھیکہ لگا رکھا ہے، اسلام کے دشمنوں کے مالی امداد اور ان کی مکمل تعاون اور معاونت کے ساتھ اسلام کو نقصان پہنچانے کی پوری کوشش تیزی کے ساتھ جاری رکھا ہوا ہے. یہ کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، میں انسانوں کے شہرک سے زیادہ قریب ہوں. اور یہ بدبخت کہتا ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک، اللہ شہرک سے زیادہ، انسان کی شہرک سے زیادہ قریب ہے، لیکن اللہ کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ انسان کیا کر رہا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے پاس پیغام بھیجا ہے. علم دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک عوام الناس کو دیا جانے والا علم اور ایک خاص لوگوں کو دیا جانے والا علم ہے جو سینہ بسینہ چلا آتا ہے، جو علم اللہ نے مجھے دیا ہے. قرآن پاک یہ 30 پارے نہیں ہیں، اس کے علاوہ مزید اور 10 پارے ہیں جو خاص لوگوں کے لیے ہیں. اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے شراب کو حلال قرار دیا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. اور یہ کہتا ہے مال و دولت کا اتنا حریص اور لالچی ہے. اللہ تعالیٰ نے تو قرآن پاک کے اندر 2.5% مسلمانوں کے زائد مال پر زکات لگا رکھی. یہ کہتا ہے کہ وہ عام لوگوں کے علم کے اندر ہے، اور جو 10 پاروں کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے اس میں مزید 95% یعنی ٹوٹل 97.5% زکات کا پیسہ دینا ہے. اسی طرح کے بہت سارے باطل عقائد کو لوگوں کے درمیان وہ پھیلا رہا ہے، اور مسلمان بولے والے انداز میں دین کی تعلیم نہ ہونے، دین کی صحیح سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے، علماء حقہ سے تعلق نہ ہونے کی وجہ سے، اکابرین امت سے ان کے روابط کمزور ہونے کی بنیاد پر مسلمان ان فتنوں کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ فیاض بن یاسین نامی شخص لنگم پلی میں جس کی قیام گاہ ہے، جو انڈر گراؤنڈ رہتا ہے اور اپنے ایجنٹس کے ذریعے اپنے افکار اور خیالات کی لوگوں کے درمیان میں تشہیر کر رہا ہے، اس کے عقائد، اس کے افکار اور نظریہ نعوذ باللہ من ذالک، وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ہوں. ایک عورت نے اس کے طریقے علاج کے بارے میں انکار کیا تو کہنے لگا کہ میں خدا کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں، تم نے میرا انکار کر کے گویا اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر کی بات کا انکار کیا ہے، میں تم کو آنے والی باتوں کی خبر دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے راست علم حاصل کر کے میں تم کو بتاتا ہوں، جو میری بات نہیں مانتا وہ جہنم میں جائے گا، جو میری بات مانتا ہے وہ جنت میں جائے گا. اور تو اور انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کی شان میں گستاخی کرتا ہے، اور کہتا ہے کہ دعا مانگنا اللہ تعالیٰ سے ضد کرنا ہے، اور علاج اختیار کرنا، میڈیسن اور دوا دارو کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے. انبیاء علیہ السلام کے بارے میں کہتا ہے کہ نعوذ باللہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے نادانی کی. اور تو اور حضور پاک علیہ السلام کے بارے میں فرماتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے اپنے چچا ابو طالب کے لیے دعا کی، اور دعا کرتے کرتے الٹا لٹک گئے، نعوذ باللہ من ذلک. کیسا سنگین جملہ استعمال کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نبی دعا کرتے کرتے الٹا لٹک گئے لیکن ان کو کچھ ہاتھ نہیں آیا.
یہ بدبخت ہمارے حیدرآباد میں بسا ہوا ہے اور کسی کے سامنے ظاہر نہیں ہوتا ہے، کفیہ طور پہ رہتا ہے اور اپنے ایجنٹوں کے ذریعے بھولے بھالے مسلمان جو بیماریوں کا شکار ہیں ان کے روحانی علاج کے نام پر لوگوں کو اپنے قریب کھینچتا ہے اور اپنے مخصوص چند جی بی کے اس کے ریکارڈنگ سے ان ریکارڈنگز کو اس نے سیگریگیٹ کر کے رکھا ہے کہ دو طبقے کے لوگ ہوں گے، ایک اہدین الصراط المستقیم کا طبقہ ہے اور ایک صراط الذین انعمت علیہم کا طبقہ ہے. پہلا جو نئے لوگ اس کے پاس آتے ہیں ان کو اہدین الصراط المستقیم والے ریکارڈنگ سناتا ہے اور اپنے جادو کے ذریعے لوگوں کو اپنا ہم نوا اور اپنا ہم خیال بناتا ہے اور اپنا گرویدہ بنا لیتا ہے. جب لوگ اس کے گرویدہ ہو گئے، اس کے عقائد کو ماننے لگے، اس کے ہم خیال ہو گئے، تو اب اپنے کفر اور اپنی افترا پردازیوں کو صراط الذین انعمت علیہم کا جو سیکشن ہے وہ سیکشن سناتا ہے اور لوگوں کو اور گمراہی کے گہرائیوں میں پہنچاتا ہے. اور تو کہتا ہے کہ دعا کا استعمال کرنا، علاج کرانا یہ اللہ تعالیٰ سے ضد کرنا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہم کو بیماری دیتا ہے تاکہ ہمارے گناہوں کا صفائیہ ہو سکے اور ہمارا بدن گناہوں کی نحوست سے پاک ہو سکے. اس کا کہنا یہ ہے کہ میری بتائی ہوئی باتوں کو مانو، اور چند وظائف اور چند قرآنی آیات وہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ ان کو پڑھتا رہو، اور چاہے آپ کو ہارٹ کا پرابلم ہو، چاہے ڈائبیٹکس ہو، چاہے آپ کو بی پی کا پرابلم ہو، جو جس قسم کا پرابلم، سب سے اولین شرط یہ رکھتا ہے کہ ہمارا علاج کرانا ہے، ہمارے پاس آنا ہے، تو آپ کو یہ سارے علاج بازو رکھ کے آنا ہے. ایک ٹیبلٹ یا ایک انجیکشن بھی نہیں لینا ہے. اس کا کہنا ہے کہ اگر آپ ہماری اس کی بات مانتے مانتے اس بیماری کی وجہ سے دنیا سے چلے گئے، تو کہتا ہے کہ یہ سیدھا جنت میں جائیں گے، اور جو اس کے علاج کا انکار کرے اس کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ سیدھا جہنم میں جائے گا. نعوذ باللہ من ذلک. اتنے گندے اور فاسد اس کے خیالات اور افکار ہیں. اپنے آپ کو ملہم من اللہ کہتا ہے، مجھے اللہ تعالیٰ دل میں باتیں ڈالتے ہیں جو لوگوں کے سامنے میں بیان کرتا ہوں. میں مخلوقات کے اندر، ساری دنیا کے اندر میں تصرف کرنے کا مالک ہوں. جان لیجئے کہ تمام چیزوں کے اندر تصرف کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اللہ کا خاصہ ہے. اللہ فرماتا ہے یدبر الامر من السماء الى الارض، اللہ زمین آسمان سے لے کر زمین تک تمام کاموں کی تدبیر کرتا ہے، اس کے اندر تصرفات کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عالم الغیب والشہادہ، وہ غیب کی اور سامنے کھلی باتوں کو جاننے والا ہے. اور یہ فیاض نالائق اپنے لیے اللہ تعالیٰ کی صفات اور نبیوں کی صفات کو ثابت کر کے یہ کہتا ہے کہ میں تمہارا متبوع ہوں، مفترض الطاعت ہوں. یعنی گویا یہ کہتا ہے کہ جس طرح سے امت پر اپنے نبی کی اطاعت اور فرما برداری کرنا ضروری ہے، بالکل بیائینی اسی طرح میری اطاعت اور میری فرما برداری کرنا ہر مسلمان، ہر انسان پر فرض ہے، ورنہ وہ اسلام اس کے لائے ہوئے اسلام، وہ اپنے بقول، یعنی وہ یہ کہتا ہے کہ حقیقی اسلام وہی ہے جو میں بیان کر رہا ہوں، تو وہ اس کے خود ساختہ مذہب کے بالکل خلاف ہے، اور اس کے مذہب کا جو انکار کرے گا وہ جہنمی ہوگا، وہ کافر قرار دیا جائے گا. ایسے سنگین حالات میں ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم اپنے اور اپنے اولادوں کے دین اور ایمان کی حفاظت کریں، اپنے خاندان والوں کی اور اپنے دوست احباب اور ملنے جلنے والے تعلق داروں کے دین اور ایمان کی حفاظت کی کوشش کریں، علماء کرام سے صحیح مسائل معلوم کریں، انٹرنیٹ اور یوٹیوب اور فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دین کا علم حاصل کرنا بند کر دیں. ان راستوں سے دین کا صحیح علم حاصل نہیں ہو سکتا. علماء حقا کے پاس جائیں اور ان کے پاس جا کر اپنے دین کی معلومات کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے گھروں کے اندر دینداری، دینی تعلیم کا رواج بڑھائیں، اپنے بچوں کو دین کی سمجھ سکھائیں.
صبح سے شام تک سکول جاتے ہیں بچے کوئی حرج کی بات نہیں ہے سکول میں پڑھائے اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلائے لیکن اپنے بچوں کے اندر دین کی سمجھ پیدا کرنے کے لیے جن مقاصد کو مسجدوں کے اندر علماء کرام نے اپنی نگرانی میں قائم رکھا ہے ایک ڈیڑھ گھنٹہ اپنے بچے کو مکتب میں بھیجائے تاکہ بچپن میں بچے کے ذہن میں دین اور ایمان مضبوط ہو جائے عربی میں کہا جاتا ہے جس کا ترجمہ ہے کہ بچپن میں جو بات سکھائی جاتی ہے العلم فی الصغر کالنقش علی الحجر بچپن میں جو بات سکھائی جاتی ہے وہ ایسی مضبوط ہوتی ہے جیسے پتھر پہ آپ نے نقش کر دیا ہو کسی چیز سے اس کو نہیں مٹایا جا سکتا تو اپنے بچوں اور اپنے اولادوں کے دین اور خود کے دین اور ایمان کی حفاظت کرنا ہے خارجی فتنے ایک تیز آندھی کی طرح ہمارے اوپر آ رہے ہیں ایک فتنہ ادھر سے آیا تو اس سے بچنے کی چکر میں دائیں طرف مڑے تو اس طرف سے ایک اور فتنہ آ رہا ہے کس کس سے بچائیں گے اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا العلماء ورثت الانبیاء وَإِنَّ الْأَنْبِيَا أَلَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمِ فَمَنْ أَخَذَهَا أَخَذَ بِحَضٍ وَافِرٍ کہ علماء کرام یہ انبیاء کے وارث ہیں اور نبی اپنی وراثت میں مال و جائیداد نہیں چھوڑتے نبی دین کا علم شریعت کا علم اللہ تعالیٰ کے احکام شریعت کے احکام چھوڑ کے جاتے ہیں تو علماء کرام اس نبی کی وراثت کو لینے والے ہیں اس نبی کی وراثت کو حاصل کرنے کے لیے علماء کرام کے پاس محتاج بن کے جائیں ہمارا ایمان اتنی اہم ترین چیز ہے اتنی عظیم ترین چیز ہے کہ ایمان کے بغیر ایک عمل بھی کار آمد اللہ کے نزدیک نہیں رہے گا ساری زندگی نیکی کرتا رہا بھلائی کے کام کرتا رہا اپنی دولت کے دہانے غریب و محتاجوں کے لیے کھول دیے لوگوں کے ساتھ ہر آن حسن سلوک کرتا رہا لیکن ایمان کی دولت سے محروم رہا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اٹھاؤ اس کو لے جا کے جہنم میں ڈال دو اس کی ساری نیکیوں کا بدلہ ہم نے دنیا میں دے دیا تھا اور دوسری جانب حدیث پاک میں آیا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا روز قیامت اللہ تعالیٰ فرمائیں گے من کان فی قلبی مثقال حبۃ من خردل من ایمان ادخله الجنہ جس کے دل کے اندر ایمان موت سے پہلے موت کے وقت میں رائی کے دانے کے برابر بھی اگر ایمان ہوگا ساری زندگی اس نے اللہ کی نافرمانیوں میں گزار دی اس نے ساری زندگی عبادتیں ادا نہیں کی نمازیں اس نے نہیں پڑھی اس نے روزے نہیں رکھے زکات نہیں ادا کی اس نے حج نہیں کیا اللہ کی نافرمانیوں اور گناہوں میں ساری زندگی گزار دی لیکن اس کے دل کے اندر ایمان کی چنگاری تھی تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس بندے نے میرے ایمان کو اپنے سینے کے اندر جگہ دے کے رکھی اور اسی حالت میں میرے پاس آیا ہے ان گناہوں کی میں صفائی کروں گا اس کے بعد اس کو اٹھا کے جنت میں ڈالوں گا ایمان اتنی عظیم ترین چیز ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اولو العزم پیغمبر ہے خلیل اللہ ہے سب کچھ ہے اس کے باوجود ابراہیم علیہ السلام کے والد بغیر ایمان کے دنیا سے جا چکے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کی یا اللہ میرے والد کی بخشش کر دے اللہ نے فرمایا نہیں ہو سکتی بخشش ایمان نہیں ہے تو بخشش کا کوئی سوال نہیں حضور پاک علیہ السلام کے پیارے چچا حضرت ابو طالب دنیا سے چلے گئے بچپن سے لے کر حضور پاک علیہ السلام کو نبوت کے ملنے کے بعد تک 10 سال تقریباً ہر آن ہر لمحہ حضور پاک علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے شفقت و محبت اور آپ کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کیا حتیٰ کہ کتابوں میں آتا ہے کہ اپنی سگی اولاد سے زیادہ اپنے بھتیجے کو چاہتے اور اپنی اولاد پر اپنے اس یتیم بھتیجے کو فوقیت دیتے تھے اتنی محبت
اور اسلام کے ساتھ اتنی عقیدت تھی لیکن دل کے اندر ایمان نہیں آیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالی سے دعا کی یا اللہ میرے چچا کو ایمان کی توفیق دے. وہ کفر کی حالت میں چلے گئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام غمگین ہو گئے تو اللہ تعالی نے فرمایا انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء. نبی آپ ہدایت تک پہنچانا آپ کی ذمہ داری نہیں, آپ کی ذمہ داری رہنمائی کرنا ہے, رہبری کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں. رہبری تو اللہ کی ذمہ داری ہے. جس کے دل میں طلب صادق ہے, جس کے دل میں جس تجو ہے, اللہ تعالیٰ اس کو ایمان کی دولت سے نوازے گا. حضور علیہ السلام نے دعا کی یا اللہ میرے چچا کے لیے عذاب میں تخفیف کر دیجیے. اللہ نے فرمایا ہاں یہ بات ہوگی, لوہے کے جوتے پہنائیں گے اور پہنا کے کھڑا کر دیں گے جہنم کے اندر, جوتے اتنے گرم ہوں گے کہ جس کی وجہ سے بھیجا کھولے گا. یہ سب سے کم ترین سزا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کے چچا کو دی جائے گی. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 850 سال دعوت دین دی, اتنی محنت کی. ان کا بیٹا کنعان اس ایمان کی دولت سے محروم رہا, کشتی میں سوار ہو گئے اور طوفان جوش مار رہا ہے, لہریں مار رہا ہے, موجے اڑ اڑ کے آ رہی ہیں. اللہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے کہا یا بنی ارکم معنا, اے میرے پیارے بیٹے, اے میرے پیارے بیٹے اب بھی اسلام ایمان قبول کر لے اور ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا. تو کہنے لگا سآوی الی جبل یعصمنی من الماء. ابا جان پریشان مت ہوئیے, آپ ٹینشن مت لیجیے, وہ بڑے پہاڑ پہ میں پر چڑھ جاؤں گا اور بچ جاؤں گا, وہ میرے پہاڑ مجھے پانی سے بچا لے گا. اللہ تعالی منظر کشی کر کے کہتا ہے فحال بینہما الموج. ابھی یہ گفت و شنوی, باپ اور بیٹے کا یہ کلام بات چیت چل ہی رہی تھی کہ ایک موج آئی اور بیٹے کو ڈوبا کے لے کے چلی. نوح علیہ السلام بے چین ہو گئے, اللہ تعالی سے دعا کرنے لگے یا رب ان ابنی من اہلی, یا اللہ میرا بیٹا میرے اہل و عیال میں سے ڈوب رہا ہے. اللہ تعالی جلال میں آئے اور فرمانے لگے یا نوح انہ لیس من اہلی. اے نوح, اس کے دل کے اندر ایمان کی دولت نہیں تھی, وہ آپ کے اہل میں سے نہیں ہے. جس چیز کا آپ کو علم نہیں ہے اس کے بارے میں مجھ سے سوال مت کریے. نبی 850 سال دعوت دین کے کام میں لگے ہیں اور ایمان اس بچے کے دل میں نہیں ہے اور اس کے بارے میں سوال کر دیا تو اللہ کی طرف سے فوراً تنبیہ آ گئی لا تسألنی, کہ مجھ سے سوال ایسی چیز کا مت کرو جس کا آپ کو علم نہیں. تو یہ ایمان اتنی عظیم دولت ہے, یہ ساری کائنات کا نظام اور اس کائنات کے ختم ہونے کے بعد جنت کا پورا نظام اللہ تعالی نے اس ایمان والے کے لیے رکھا ہے. اتنی عظیم ترین دولت ہے. اللہ تعالی نے تقریباً 125,000 انبیاء کرام کو اسی ایمان کی خاطر دنیا میں بھیجا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے 125,000 سے زیادہ صحابہ کرام کو اسی ایمان کی راہ میں قربان کیا ہے. اپنے چچا کو شہید کروایا, اپنے دندان مبارک کو شہید کیا, اپنے بدن سے اپنے چہرے سے خون کو بہایا ہے اسی ایمان کی حفاظت کے لیے. اور آج یہ فتنے ہمارے اسی عظیم سرمایہ ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارا پیسہ ہو 4-5 لاکھ روپے ہماری گاڑی کی ڈکی میں ایکٹیوا کے سیٹ کے نیچے رکھے ہو تو آدمی گاڑی کے پاس سے ہلتا نہیں, بھائی گاڑی کے اندر پیسے ہیں. اور یہ ایمان اس عظیم ایسی عظیم ترین چیز ہے کہ آخرت کی کرنسی اسی ایمان کی بنیاد پہ چلے گی. اتنی عظیم ترین چیز پر یہ دشمن, یہ اسلام کے ڈاکو ڈاکہ ڈال رہے ہیں اور مسلمان بالکل غفلت میں پڑا ہے, احساس تک نہیں ہے. وہی اپنے یوٹیوب, فیس بک اور انسٹاگرام, ٹک ٹاک, پتہ نہیں کیا کیا خرافات ایجاد کر رکھی ہے مسلمانوں کا وقت تباہ و برباد کرنے کے لیے اسی میں لگے ہیں اور دین بھی اسی میں سیکھ رہے ہیں. نماز کے اوقات جا رہے ہیں,
اور قیمتی اوقات اپنے ضائع کر رہے ہیں اسی خرافاتی کام کے اندر، اور دین کی صحیح سمجھ حاصل کرنے اور دین کی تعلیم حاصل کرنے، اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی کوئی فکر نہیں، جو تاریخ کا بدترین زمانہ چل رہا ہے، یہ چھٹائی کا زمانہ چل رہا ہے. کون اولیاء اللہ ہے؟ اللہ والے کون ہے اور کون اولیاء الشیطان ہے؟ کون حزب اللہ ہے؟ اللہ کی جماعت والے ہیں جو حضرت مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ رہیں گے. اور کون حزب الشیطان ہے؟ کون دجال کے پیروکار ہیں؟ دجال کے لشکر میں شامل ہونے والے کون ہیں؟ یہ تقسیم اور امتیاز کا زمانہ چل رہا ہے. ایسے سنگین حالات میں اپنے ایمان کی حفاظت کرنا اور اپنے دین کو بچائے رکھنا، یہ مسلمانوں کی سب سے اہم ترین ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہر طرح کے داخلی اور خارجی فتنوں سے ہم کو محفوظ فرمائے، اور ہر طرح کی علمی عملی اور فکری گمراہی سے محفوظ رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.